یوم آزادی کی چھٹیوں میں گوجرانوالہ کے پانچ دوست سیر کرنے کوہالہ کے قریب نیلم پکنک پوائنٹ پہنچے۔ دریا عبور کرنے پر شرط لگ گئی۔ شرط جیتنے والے کو 15,000 روپے نقد اور موبائل فون کا انعام دینے کا فیصلہ ہوا۔ دریا کے کنارے کھڑا ابرار کہتا رہا کہ پانی تیز ہے، وہ چھلانگ نہیں لگانا چاہتا۔ اس دوران ویڈیو بنانے والے دوست نے ابرار سے اس کی آخری خواہش بھی پوچھی۔ علی صاحب جاؤ، نتم بیل یہ ہونا تھی، تیری آخری اچھا کچھ نہیں۔ انعام کی لالچ میں آ کر بالآخر ابرار نے جان کی بازی کھیل دی۔ چھلانگ لگاتے ہی لہریں ابرار کو خش و خاشاک کی طرح بہا لے گئیں۔ اطلاع ملنے پر پولیس موقع پر پہنچ گئی۔ ابرار کے دوستوں کو گرفتار کر کے مقدمہ درج کر لیا گیا۔ شرط لگائی تھی، موبائل تو مجھے دے گا۔